یہ غالب کی ایک اور خوبصورت غزل ہے جو مختلف اشعار میں مختلف جذبات اور تصورات کی عکاسی کرتی ہے۔ یہاں غالب نے گہرے احساسات، انسانی فطرت اور زندگی کی حقیقتوں کو اپنی شاعری میں سمیٹ دیا ہے۔ یہ اشعار نہ صرف اردو بلکہ فارسی اور ہندی کے الفاظ کو بھی بڑی خوبصورتی سے پیش کرتے ہیں اور غالب کے منفرد اسلوب اور تنزع و تشبیہ کی جھلک دیتے ہیں۔ روئے سے اور عشق میں بے باک ہو گئے، دھوئے گئے ہم ایسے کہ بس پاک ہو گئے۔ ترجمہ: ہم نے رونے اور عشق میں بے خوف ہو کر اپنی زندگی کے سب غموں کو اس طرح گزرنے دیا کہ وہ ہمیں مکمل طور پر پاکیزہ بنا گئے۔ صرف بہائے میں ہوئے آلات میں خوشی تھی، یہی دو حساب سو یوں پاک ہو گئے۔ ترجمہ: شراب پینے کے تمام سامان اور اس کے اثرات سے ہی ہمارا راستہ متعین ہوا تھا اور یہی وجہ تھی کہ ہم اس کے ذریعے صفائی حاصل کر گئے۔ رسوائے دہر کو ہوئے آوارگی سے تم بار طبیعتوں کے تو چالاک ہو گئے۔ ترجمہ: دنیا میں تم اپنے آزادانہ سیر و سیاحت کی وجہ سے بدنام ہو گئے، لیکن تمہاری فطرت اور عادتوں نے تمہیں زیادہ چالاک اور ہوشیار بنا دیا۔ کہتا ہے کون نالا بلبل کو بے سر، پردے میں گل کے لاکھ جگر چاک ہو گئے۔ ترجمہ: کون کہتا ہے کہ بلبل کی آہ بے اثر ہوتی ہے، درختوں کے پھولوں کے پیچھے کئی دل ٹوٹ کر بکھر گئے۔ پوچھے ہے کیا وجود و عدم ہے شوق کا، آپ اپنی آگ سے خس و خشاک ہو گئے۔ ترجمہ: محبت کرنے والوں کا وجود اور عدم پوچھنے کے قابل نہیں رہتا، آپ نے اپنی ہی آگ میں جل کر خود کو راکھ بنا دیا۔ کرنے گئے تھے اس سے تغافل کا ہم گلہ کہ ایک ہی نگاہ کے بس خاک ہو گئے۔ ترجمہ: ہم نے اس سے غفلت برتنے کا شکوہ کیا تھا، مگر اس کی ایک نگاہ نے ہمیں مکمل طور پر مٹا دی۔ اس رنگ سے اٹھائی کل اس نے اسد کی نوش، دشمن بھی جس کو دیکھ کے غمناک ہو گئے۔ ترجمہ: کل اس نے اسد غالب کی مسکراہٹ کو اس رنگ میں دکھایا کہ اس کو دیکھ کر اس کے دشمن بھی غمگین ہو گئے۔